আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ইন্নাল হামদুলিল্লাহি নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু ওয়া نستাগফিরু ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আমালিনা, মান ইয়াহদিল্লাহু ফালা মুদিল্লা লাহু ওয়া মান ইউদলিল ফালা হাদিয়া লাহু। ওয়া আশহাদু আল লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়াহদাহু লা শারীকা লাহু ওয়া আশহাদু আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু। আম্মা বা'দ, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما। तमाम किस्म की तारीफ़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन वहदहु ला शरीक के लिए लायक ज़ेबा हैं, जो सारी कायनात का तन्हा खालिक व मालिक है, और बेशुमार दरूद सलाम हो अल्लाह के आखिरी नबी जनाब करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा पर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी, आपके आमाल, आपकी कारकर्दगी, आपके मामलात ज़िंदगी को अल्लाह ने कितना हसीन और संवारा है, इस बारे में क़ुरान मजीद की शहादत देखिए। और यही काबिल मुत्तबा, यानि जिसकी इत्तेबा की जाए, काबिल इत्तेबा, जो हमारे लिए पैरवी के काबिल होता है, उसकी दलील है। और ये सिर्फ नबी होता है, कोई और नहीं होता है। हमने दुनिया में पता नहीं किन किन लोगों को काबिल इत्तेबा बना लिया है, जबकि रब्बुल आलमीन ने हमारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा मॉडल, बेहतरीन उस्वा और नमूना भेजा। इसके बारे में अल्लाह कहता है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बेहतरीन नमूना है। हम दुनिया में किसी और आइडियल की तलाश में ना निकलें, किसी और उसवे और नमूने की तलाश ना करें। मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह, हर अमल, हर मामले के लिए हमारे लिए नमूना है, चाहे वो अकीदा हो, इबादत हो, या मामलात ज़िंदगी। कुरान मजीद इसके पास शहादत देते हुए कितनी प्यारी बात कहता है, सूरह नज्म की इब्तिदाई आयत, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى। कसम है सितारे की जब वो तेज़ रफ्तारी के साथ गिरे, यहाँ अल्लाह ने सितारे की कसम खाई। कसम के बारे में एक बात याद रखिए कि कसम सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की ही खाना चाहिए, जैसा कि मुसनद अहमद की रिवायत में है और अबू दाऊद वगैरह में, मन काना हालिफन फल यहलिफ इल्ला बिल्ला, अगर किसी को कसम खाने की ज़रूरत पेश आए तो सिर्फ अल्लाह की कसम खाए। और मुसनद अहमद की रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन हलफ बिगैरिल्लाहि फ़क़द अशरक, अगर कोई गैरुल्लाह की कसम खाता है तो मुशरिक है, यानि उसने अल्लाह रब्बुल आलमीन के मकाम के पर गैरुल्लाह को लाकर खड़ा कर दिया। जो असमत, जो जलालत अल्लाह की होना चाहिए, उस जगह के पर गैरुल्लाह को खड़ा कर दिया। ये बात अल्लाह को गवारा नहीं है, हमें इससे बचना चाहिए, कि हमें शिर्क के रास्ते के पर लगा देती है। हम कसमें खाते हैं किसी के पैर की, किसी के सर की, कोई माँ की कसम खा रहा है, कोई बीवी की, कोई बच्चों की, क्या कोई मजाक है कसम का खाना, किसी की भी कसम खा ली जाए। उसके पर एक बातिल अकीदा कि अगर हमने किसी की झूठी कसम खा ली तो उसे तकलीफ़ पहुँचेगी, मर जाएगा, यानि बातिल के ऊपर बातिल को हमने लाकर जमा कर दिया। तो कसम सिर्फ अल्लाह की खाना चाहिए, और अल्लाह इसको जिस चीज़ की भी कसम खाना है, वो रब्बुल आलमीन है, वो हर चीज़ की कसम खा सकता है। ला युसलु अम्मा यफ़ल वहुम युसलून, अल्लाह जो करता है उसके बारे में सवाल करने का, एतराज़ करने का हक किसी को नहीं दिया गया है।
اور بندے جو کرتے ہیں اس کے بارے میں ان سے سوال ہونے والا ہے۔ تو اللہ اگر کسی کی قسم کھاتا ہے اس کی نزاکت، اس کی اہمیت کو بتانے کے لیے، تو یہاں جو معاملہ اللہ نے ذکر کیا، وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى، قسم ہے ستارے کی جب وہ تیز رفتاری کے ساتھ گرے، تو یہاں ستارہ کون سا ہے؟ مفسرین کے اس بارے میں مختلف کلام ہے کہ وہ زہرہ ستارہ ہے، سوریا ستارہ ہے، بہرحال اللہ نے ستارے کی قسم کھائی۔ ہوا کہتے ہیں گرنا رفتار کے ساتھ۔ فجر کے وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ستارے ڈوبنے لگتے ہیں، گرنے لگتے ہیں، یا تو شیاطین کو بھگانے کے لیے، یا اس بات کا اعلان ہوتا ہے کہ اب صبح نمودار ہونے والی ہے، روشنی اور اجالے کا راج ہوگا۔ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے آنے سے، آپ کے سر کے پر تاج رسالت رکھنے سے، اب گمراہیوں کے دور کا خاتمہ ہونے والا ہے، دور جاہلیت ختم ہونے والا ہے، اب دور اسلام ہوگا جو نور اور ہدایت کی روشنی میں ہوگا۔ وہی بات ہے جو اللہ نے یہاں بیان کی۔ اس کے بعد اللہ نے کہا مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى، تمہارا ساتھی ہدایت کے ملنے سے پہلے بھی گمراہ نہیں تھا اور ہدایت کے ملنے کے بعد بھی گمراہ نہیں ہوا۔ ضلالت کہتے ہیں ایسی گمراہی جو آدمی کے علم کے بغیر ہو، یعنی ایک آدمی کو پتہ ہی نہیں ہے، کسی بات کا علم نہیں ہے، اس کے بعد وہ غلط راستے کے پر جا رہا ہے، تو عربی زبان میں اسے ضلالت سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ اسی لیے نصارہ کو قرآن مجید نے ضالین کہا، یعنی بغیر علم کے گمراہ ہو گئے، کوئی دلیل کچھ نہیں، بس یوں ہی گمراہی کے راستے کے پر عبادت کرنے کے لیے نکل گئے، وہ طریقہ جس کو اللہ نے ان لوگوں کو نہیں بتایا تھا، اپنے من مرضی طریقے کے مطابق عبادت، روحانیت اختیار کی، دنیا کو تیاگ دیا اور کسی کٹیا میں، کسی کمرے میں، خانقاہ میں جا کر محصور ہو گئے، وہیں اللہ کی عبادت کرتے کرتے پوری زندگی کو گزار دیا، نہ دنیا سے کوئی تعلق، نہ بیوی بچوں سے کوئی تعلق۔ اللہ نے اس طریقے عبادت کو، دنیا سے کٹ جانے کو، ان لوگوں کے پر لازم نہیں قرار دیا تھا، انہوں نے اپنی مرضی سے بنا دیا تھا، یہ اللہ کا بتایا ہوا طریقہ نہیں تھا۔ تو یہ گمراہی ہے، اور ایک گمراہی کون سی ہے؟ غوایت۔ غوایت عربی زبان میں ایسی گمراہی کو کہتے ہیں جو علم کے بعد کی گمراہی ہو، یعنی آدمی کو سب چیزوں کا پتہ ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، اس کے بعد بھی وہ غلط راستے کے پر جاتا ہے، سچائی کو، صداقت کو تسلیم نہیں کرتا۔ تو آج صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت کے ملنے سے پہلے، یعنی نبی بنائے جانے سے پہلے، اور ہدایت ملنے کے بعد، یعنی جب آپ کے سر کے پر تاج نبوت، تاج رسالت رکھ دیا گیا، تب بھی آپ نے گمراہی کے راستے کے پر قدم رکھا ہی نہیں۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت، حیات طیبہ، سیرت مبارکہ دو سیکنڈ کے اندر بیان کرنے کا کسی کو موقع دیا جائے، تو میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ قرآن مجید کی یہی ایک آیت آپ کی حیات طیبہ کے پر روشنی ڈالنے کے لیے کافی ہوگی۔ مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى، کہ تمہارا ساتھی ہدایت کے ملنے سے پہلے بھی گمراہ نہیں تھا اور ہدایت کے ملنے کے بعد بھی گمراہ نہیں ہوا، یعنی نبی بنائے جانے سے پہلے کی زندگی اور رسول بنائے کے جانے کے بعد کی زندگی کبھی گمراہی کا، غلط راستے کے پر آپ کے قدم پڑنے کا شکار نہیں ہوئی۔ قرآن مجید نے یہاں پر صاحبکم کہا، تمہارا ساتھی، یعنی جو تمہارے ساتھ رہتا تھا۔ 40 سال کی پوری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور امانت کے پر مبنی تھی۔ وہ دور جہاں برائیاں قدم قدم کے پر اپنے سائے پھیلائی بھی تھیں، جہاں پر برائیوں کے بازار بڑے سجائے ہوئے تھے، جہاں برائیاں ہر کسی کو اپنی طرف راغب کرتی تھیں اور برائی کرنے والے کو برا بھی تصور نہیں کیا جاتا تھا، تجارت میں جھوٹ، لوٹ، کھسوٹ، لوگوں کے مال کو ڈاکہ ڈال کر چھین لینا، لوٹ لینا بالکل عام تھا۔ ایسے ماحول اور معاشرے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 سال 2 سال نہیں، 40 سال تک صداقت اور امانت والی زندگی گزاری۔ تو کیا ایسا شخص جس نے اپنی دنیاوی زندگی میں 40 سال تک کبھی دھوکہ نہیں دیا، اس کے زبان کے پر جھوٹ نام کا کوئی لفظ نہیں آیا، وہ اللہ رب العالمین کے بارے میں، آخرت کے بارے میں تمہاری زندگی کو سوارنے کے لیے جھوٹ بول سکتا ہے؟ کیسے ممکن ہے؟
اسی لیے قرآن مجید کہتا ہے ما ضل صاحبکم، تمہارا ساتھی یہ ہدایت کے ملنے سے پہلے بھی گمراہ نہیں تھا اور ہدایت کے ملنے کے بعد بھی گمراہی کے راستے کے پر اس نے قدم نہیں رکھا. وما ينتقوا عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، آپ اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کہتے، فرمان رب العالمین کا ہوتا ہے، زبان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی ہے، نبی کی زبان کے پر رب العالمین کا فرمان جاری ہوتا ہے. یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان دانی. قرآن مجید نے نبی کے بارے میں کہا کہ اس کی زبان محفوظ، اس کی زبان کے پر ہر وقت اللہ کا کلام، اللہ کا حکم جاری ہوتا ہے، جو اپنی خواہش اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کہتا. چلیے اس ضمن میں ایک روایت میں آپ کے سامنے نقل کر دوں تاکہ اس بات کی مزید وضاحت آپ کے سامنے ہو جائے. حضرت امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے کتاب العلم میں حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت کو نقل کیا، کہتے ہیں كنت اكتب كل شيء اسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم اريد حفظه فنهتني قريش، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلنے والی ہر بات کو لکھ لیا کرتا تھا. حدیث کے لکھنے کا چلن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہی جاری ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا کہ جب آپ نے حجۃ الوداع کے موقع کے پر خطبہ دیا تو ابو شاہ نے آپ کے خطبے کو لکھا ہوا مانگا، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اکتب لی ابی شاہ، کہ ابو شاہ کے لیے یہ خطبہ لکھ کر دے دو. تو حدیث کے لکھنے کا چلن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہی تھا. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری باتوں کو، ساری احادیث کو لکھ لیتے تھے. کیوں لکھا کرتے تھے؟ اريد حفظہ، تاکہ وہ باتیں میں یاد کر سکوں، مجھ سے بھول نہ پائے، میں اسے بھلا نہ سکوں. فنہتنی قریش، قریش کے لوگوں نے مجھ کو منع کر دیا اور کہنے لگے اتکتب کل شئ تسمع من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ کی زبان مبارک سے نکلنے والی ساری باتیں لکھ لیتے ہو، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بشر انسان ہے، ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہے، آپ کبھی غصے میں بات کرتے ہیں اور کبھی خوشی میں بات کرتے ہیں. اور یقینی بات ہے کہ ایک انسان کا خوشی کے عالم میں بات کرنے کا انداز جدا ہوتا ہے اور غصے میں بات کرنے کا انداز جدا ہوتا ہے. غصے میں آدمی بہت ساری باتیں کہتا ہے جو عام حالت میں اس کو بری لگتی ہے کہ میں نے یہ کیوں کہہ دیا، اسے پشیمانی ہوتی ہے، شرمندگی ہوتی ہے، ندامت کا احساس ہوتا ہے کہ یہ بات مجھ کو نہیں کہنی چاہیے تھی. یہ کہتے ہیں فامسکت عن الکتاب، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں، آپ کی احادیث کو لکھنا بند کر دیا، لیکن میں نے اس مسئلے کو عدالت نبوی میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں آپ کے سامنے لے جا کر پیش کر دیا. وذکرت ذلک لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اس بات کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ فاومأ بإصبعیہ الی فیہ، آپ نے اپنی انگلی سے منہ کی جانب اشارہ کیا اور کہا کہ اکتب، لکھو. فوالذی نفسی بیدہ لا یخرج منہ الا حق، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس زبان سے نکلنے والی ہر بات حق ہوتی ہے، سچ ہوتی ہے، صداقت کے پر مبنی ہوتی ہے، چاہے میں خوشی میں کہوں یا تو غم میں یا غصے کی حالت میں یا نارمل حالت میں، ہر وقت اس زبان سے حق جاری ہوتا ہے. اسی کو قرآن مجید کہتا ہے وما ینطق عن الہوا، کہ میرا رسول، میرا نبی اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کہتا ہے. ان ہوا الا وحی یوحا، وہ تو وحی ہوتی ہے جو اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کی طرف اتاری جاتی ہے اور وہی باتیں وہ لوگوں کو بیان کرتا ہے. اب نبی کو یہ باتیں سکھاتا کون ہے؟ کون لا کر دیتا ہے ساری باتیں؟ قرآن مجید کہتا ہے علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى. کون سکھاتا ہے نبی کو؟ نبی کا معلم کون ہے؟ نبی کو تعلیم دینے والا، اللہ کا پیغام اس تک پہنچانے والا، علمہ شدید القوا، اسے وہ تعلیم دیتا ہے جو بہت طاقتور ہے، شدید القوا، جس کے قوا بہت مضبوط ہے، قوت حافظہ بہت اچھی ہے،
جتنی باتیں اللہ بیان کرتا ہے، جتنے احکامات دیتا ہے، من وان بغیر کمی اور بیشی کے، کسی بھی قسم کے تبدیلی کے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک وہ ساری باتیں لا کر پہنچاتا ہے، کسی قسم کی کوئی خیانت نہیں۔ جس کو قرآن مجید نے امین سے تعبیر کیا، جبرائیل امین کہا گیا، امانت دار فرشتہ۔ بتاؤ، ہے دنیا میں کوئی شخص جس کو تعلیم دینے والا، اللہ کا پیغام جس تک پہنچانے والا اتنا امانت دار ہو اور اس میں کسی قسم کی کمی بیشی نہ کرنے والا ہو؟ کون ہے جو دعویٰ کر سکے کہ اللہ کا کلام، اللہ کی شریعت اس تک اتنے بہترین انداز سے پہنچتی ہے؟ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، جن پر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا پیغام، اللہ کی وحیوں کو لے کر آتے ہیں، بڑی حفاظت کے ساتھ، بغیر کسی قسم کی ہیرا پھیری کے، کمی بیشی کیے ہوئے، ویسے ہی جیسے اللہ نے بیان کیا ویسے ہی وہ ساری چیزیں آپ تک پہنچا دیتے ہیں۔ ذو مرتن فاستوى، زور آور ہے، ذو مرتن زور آور ہے وہ فرشتہ، فاستوى، اس کے بعد وہ مستوی ہو گیا۔ وہو بالافق الاعلی، وہ کہاں جا کر مستوی ہوا؟ آسمان کے بلند ترین کناروں کے پر۔ یہاں جو بات حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہی جا رہی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی اپنی اصلی شکل میں دیکھا، ورنہ وہ مختلف شکل اختیار کیے ہوئے آتے تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دو مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی اصلی شکل میں آئے، یہ اسی اصلی شکل میں دیکھنے کے متعلق ہے۔ ایک مرتبہ جب آپ کے پر سورہ مدثر کا نزول ہوا تھا، دیکھا کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، جن کے 600 پر ہیں، پورے آسمان کے کنارے کو ڈھاکے ہوئے تھے، اتنی بڑی شخصیت تھی، ذات گرامی تھی۔ اور دوسری مرتبہ معراج کے موقع پر، جس کا تذکرہ یہاں پر کیا جا رہا ہے، وہو بالافق الاعلی ثم دنا فتدلا، اس کے بعد قریب سے قریب تر ہوتے گئے، یہاں تک کہ اتنا قریب ہو گئے، قاب قوسین او ادنا، دو کمانوں یا اس سے بھی کم کا فاصلہ رہ گیا۔ فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا، تو انہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ کا پیغام پہنچایا، جو بھی پیغام ان کو دیا گیا تھا۔ فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَا، دل نے ان باتوں کو جھٹلایا نہیں جو کچھ بھی اس نے دیکھا۔ مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَا، جو کچھ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اسے جھٹلایا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو محفوظ ہونے کی دلیل دی جا رہی ہے کہ آپ کا دل کتنا محفوظ ہے، اور اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جیسا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز تہجد ادا کرنے کے بعد لیٹتے تھے، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پوچھنے کے پر آپ نے کہا کہ میری دونوں آنکھیں سو جاتی ہے، وَلَا يَنَامُ قَلْبِ، لیکن میرا دل نہیں سوتا ہے، میرا دل بیدار ہوتا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت عام لوگوں کے سونے کی طرح نہیں ہے کہ عام لوگ جب سو جاتے ہیں تو بالکل غافل ہو جاتے ہیں، کوئی ان کے پاس آ کر بیٹھ جائے کچھ کرے بھی تو پتہ نہیں ہوتا ہے، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سوتے ہیں، آنکھیں سوتی ہیں، آپ کا دل بیدار ہوتا ہے۔ قرآن مجید آپ کی نگاہوں کے بارے میں کہتا ہے، مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا تَغَى، کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں گئے تھے تو نگاہیں اپنی جگہ سے ہٹی نہیں، نگاہوں نے صرف انہی چیزوں کو دیکھا، اسی جگہ کے پر ٹھہری رہیں جن کو دیکھنے کا حکم دیا گیا تھا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کہ آپ کی زبان محفوظ، آپ کا دل محفوظ، آپ کی آنکھ محفوظ، ہر چیز کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ رب العالمین نے لی ہے۔ تو یہ پیر ہوتا ہے، یہ نبی ہوتا ہے جس کی اتباع کی جانی چاہیے، جس کی پیروی کی جانی چاہیے، اس کے علاوہ کی پیروی نہیں ہونا چاہیے۔ وہی بات ہے جو یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے تعلق سے قرآن مجید نے لا کر بیان کی۔ یہ سارے معاملات کہاں پر پیش آئے؟ عند سدرۃ المنتہا، سدرۃ المنتہا کے پاس۔ سدرۃ المنتہا کیا ہے؟ عربی زبان میں سدرہ کہتے ہیں بیری کا درخت، منتہا لاسٹ، یعنی اس کے آگے جانے کی کسی کو اجازت نہیں تھی، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس کے آگے نہیں جا سکے تھے۔
لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اعزاز عطا کیا گیا، آپ اس کے آگے گئے، رب العالمین سے کلام کیا، باتیں کی، نماز آپ کو دی گئی اور انعامات سے آپ کو نواز آ گیا۔ یہ سدرۃ المنتہا ہے، وہاں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسائی بھی جہاں کسی اور کی رسائی نہیں ہو سکی تھی۔ تو جب اللہ نے ہم کو اتنا عالی شان بلند مقام رسول عطا کیا، تو ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کسی اور کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ کیوں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور بات کے مقابلے میں کسی اور کو ترجیح دیں؟ نہیں دے سکتے۔ اور اس ضمن میں اگر میں ایک روایت آپ کے سامنے نقل کر دوں، انشاءاللہ یہ اس باب میں قول فیصل ہوگی، فیصلہ کر دینے والی بات، جسے امام دارمی رحمت اللہ علیہ نے اپنی مقدمے کے اندر نقل کیا ہے۔ امام دارمی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب کے مقدمے میں اس روایت کو نقل کیا حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تورات کا ایک نسخہ لے کر آئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ ہادہی نسخۃ من التورا، فسکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ اللہ کے رسول یہ تورات کا ایک نسخہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے۔ اب اس خاموشی کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت تصور کر لیا کہ آپ اجازت دے رہے ہیں کہ اس کو پڑھا جا سکتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تورات پڑھنے لگ گئے۔ ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور غصے کے مارے، غضب کے مارے تبدیل ہونا شروع ہو گیا۔ اب یہ کیفیت وہاں پر کھڑے ہو کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، ثقیلت کا ثواکل اما ترا ما بوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ گم کرنے والی یا تمہیں گم کر دیں، یعنی تمہاری ذات فنا ہو جائے۔ کیوں فنا ہو جائے؟ کیا تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو نہیں دیکھ رہے ہو؟ اما ترا ما بوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کا چہرہ تمہیں دکھائی نہیں دے رہا ہے کہ غصے کے مارے کتنا تبدیل ہو چکا ہے، آپ کے غصے کے آپ کے چہرے کے پر کتنا غضب اتر چکا ہے۔ فنظر عمر الی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھتے ہیں اور فوراً خاموش ہو جاتے ہیں، تورات کا پڑھنا موقوف کر دیتے، بند کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں، اعوذ بغضب اللہ من غضب اللہ وغضب رسولی، میں اللہ کے غصے کی پناہ طلب کرتا ہوں۔ کس سے؟ اللہ کے غصے سے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غصے سے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ناراض تو نبی ہوئے تھے، غصے کے آثار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر نمایاں تھے، تو پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غصے سے پہلے اللہ کے غصے سے پناہ کیوں طلب کی؟ بات بالکل آسان اور سمجھ میں آنے والی ہے کہ جس سے نبی ناراض ہو جاتا ہے اس سے اللہ بھی ناراض ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہ جب قرآن یہ کہتا ہے سورہ نساء میں، مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، کہ جو رسول کی اطاعت اتباع کرے گا تو اس نے اللہ کی اطاعت کی، اس کے حکم کو فالو کیا، اللہ کی اطاعت کی۔ تو ایسے ہی اگر کوئی نبی کو ناراض کر دے گا، نبی جس سے ناراض ہو جائے اس سے اللہ رب العالمین بھی ناراض ہو جاتا ہے۔ یہی ہے جو اس جملے کے اندر چھپی ہوئی حقیقت ہے جس کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آشکارا کیا ہے، اور اللہ کے غصے سے پہلے پناہ طلب کی، اس کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غصے سے۔ اس کے بعد کہا، رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا ونبیا، کہ ہم اللہ کے رب ہونے پر، اسلام کے دین ہونے پر اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول اور نبی ہونے کے پر راضی ہیں۔ یہ جملہ انہوں نے کیوں کہا؟ پہلے اللہ رب العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غصے سے پناہ طلب کی، اس کے بعد یہ جملہ کہا کہ ہم اللہ کے رب ہونے پر، اسلام کے دین ہونے پر اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول اور نبی ہونے کے پر راضی ہیں۔ یہ ایمان کی تجدید کرنے والا ہے۔ پہلے اللہ اس کے رسول کے غصے سے پناہ طلب کر لی اور اس کے بعد اپنے ایمان کی تجدید کی، اس کو رینیو کیا۔ یہ جو جملہ ہے ایمان کی تجدید کے لیے ہے۔
جو بتاتا ہے کہ اگر آدمی نے اس طرح کی حرکت کی تو اس کا ایمان داؤں کے پر لگ جاتا ہے، اسے اپنے ایمان کی تجدید کرنا چاہیے۔ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ایمان کی تجدید کی۔ محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا۔ انشاءاللہ یہ جو باتیں اس حدیث کی روشنی میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے تعلق سے تھی، ہم اس کو جاری رکھیں گے، آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے بیان کریں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔